منچنا باغ ٹی ایچ کیو اسپتال میں خواتین مریضوں کے ساتھ بدتمیزی کرنا معمول بن گیا، مزید دیکھتے ہیں مقصود شریف کی اس رپورٹ میں۔ منچنا باغ ٹی ایچ کیو اسپتال میں ندیم نامی ڈاکٹر آپے سے باہر ہو گیا، خواتین مریضوں کے ساتھ بدتمیزی کرنا معمول بن گیا۔ پیشا کر میلوں ٹھڈا مارا انگل جی سوج گئی سگریٹ پی لین باہر جا باہر میم چل چل کے چل میری سگریٹ پی لینا۔ اس موقع پر جب میڈیا کی ٹیم پہنچی تو مریضوں نے شکایت کے امبار لگا دیے۔ اس میں سے تو بعض مریضوں نے یہ بھی الزام لگایا کہ ڈاکٹر نشہ کرتا ہے۔ لواحقین نے الزام لگایا کہ مریض کو چیک کرنے کا کہیں تو ڈاکٹر کا کہنا ہوتا ہے کہ میں ابھی سموکنگ کر رہا ہوں۔ لواحقین نے ایسے طاقت کے نشے میں دھت ناصر کے خلاف فوری کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر راشد اقبال اور ڈی سی بہاول نگر شعیب خان جدون سے فوری ایسے ڈاکٹر کو معطل کرنے کا مطالبہ کیا ہے، جبکہ ڈاکٹر ندیم کا موقف لیا تو ڈاکٹر نے کہا کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کہا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مقصود شریف، راج نیوز، منچن آباد۔